अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त एक बार फिर TNN डिजिटल टीम आपके सामने हाजिर है और आज हम एक ऐसी हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं जिससे न सिर्फ कई लोगों को शदीद तकलीफ के साथ साथ कई बीमारियां बांटने वाला भी खेल यहाँ शहर के अंदर शुरू है। उसी वजह से गुज़िश्ता रोज़ भी TNN टीम ने एक म्यूनसिपल कमेटी वाले से रिपोर्ट जारी की थी, उससे मज़ीद आगे आज बढ़ाते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि म्यूनसिपल कमेटी में लाखों रुपए का फ्यूल ज़ाया हो रहा है और सफाई के हवाले से उनकी टीमें भी मौजूद हैं और जब सैलरी की बारी आती है तो बहुत सारे चैरिटी वर्कर सैलरी लेते हैं, जब हकीकत में कुछ और है वो अलग है। इंशाल्लाह आज जैसे कि आप देख रहे हैं इस वक्त हम नाला रगड़ में मौजूद है और ये म्यूनसिपल कमेटी के रक्शे जो बजाय लॉन्ग रूट या साइड पे फेंकने के यहाँ नज़दीक फेंक कर फ्यूल बचाते हैं और यह कचरे के और गंदगी जिसमें पैम्पर वगैरह गलीज़ा गंदी बदबू मौजूद है, जबकि आस पास आबादी भी मौजूद है। और नाज़रीन ये आप देख सकते हैं कि काफ़ी साथ साथ ये घास वगैरह की है और ये पौधे है मुख्तलिफ किस्म की सब है, जिसकी वजह से ये नाला तो मैन बंद ही बंद है। लेकिन साथ एक और बड़ा जो लम्बे फिक्री है वो ये है कि ये आप देख सकते हैं कि यहाँ गंदगी जो शहर जो खा कर बाईपास के आस पास बाईपास के आस पास आबादी मौजूद है। और अगर मेरे बाएं तरफ ये कैमरा मैन दिखा सके तो ये अभी फ्रेश गंदगी के ढेर जो लोडर रक्षा म्यूनसिपल कमेटी के वक्त फक्त यहाँ फेंके हैं, जिनकी वीडियो वगैरह भी हमारी टीम बनाती रही है। लेकिन म्यूनसिपल कमेटी क्योंकि बिल्कुल बेहस हो चुकी है और सफाई नाम की शहर के अंदर कोई चीज़ नहीं है, महल्ले गंदों से ढेरों से भरे पड़े हुए हैं, नाले बंद हैं, मच्छर की बेताब है और डेंगू वाले भी सिर्फ ज़बानी जमा तफीक आ रहे हैं। और इस वक्त नाज़रीन आप देख सकते हैं कि ये काफ़ी आबादी है और ये मस्जिद है, ये साथ स्कूल है, जबकि एक तरफ ये म्यूनसिपल कमेटी के रक्शे जो कचरा फेंकते हैं वो आपके सामने मौजूद है। इस हवाले से अवामी हल्कों ने काफ़ी एहतजाज भी किया और पहले भी कई मौके पर मीडिया के ज़रिए और दीगर ज़राए के ज़रिए सोशल मीडिया के ज़रिए हल काम खास किया, लेकिन ना तो डिप्टी कमिश्नर के कानों पे जूं रंगी है और न यहाँ CO साहब मौजूद होने की वजह से बेयारा मददगार म्यूनसिपल कमेटी जो तरगान की आवाम की आवाज़ कोई भी सुनने वाला नहीं है। इस मौके पे तरगान के लोगों ने एक बार फिर सिलसिला कमेटी तरगान से मुतालबा किया है कि मानसून की बारिशें भी शुरू हो चुकी हैं और मच्छर की बेताब होने के साथ महल्ला शदीद अजाब से दो चार है। ये कचरा यहाँ फेंकने वालों के खिलाफ भी सख्त कार्रवाई की जाए और ये कचरा उठवा कर और साथ नाला साफ करा के ये नुकसान जो लोगों के पानी की वजह से होते हैं या इन गंदगी की वजह से जो बीमारी है खून फैल रहा है उसकी वजह से, तो इस वक्त मेरे साथ जो प्रधान साहब मौजूद हैं उनसे पूछते हैं कि ये इस बारे में आप क्या ख्याल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फैज़ान शेख, TNN डिजिटल आप देख रहे हैं। ये एक बहुत ना इसको मैं गफलत कहूँगा म्यूनसिपल कमेटी की, ये एक ढिठाई है जो वो साल साल ये कर रहे हैं। जब से ये इतना बाईपास बना है ये अभी हमारे जाते ने ये इस तलागंग की इस मतलब गरब के अवाम को ये तोहफे में ये जो चीज़ दी थी इसको नाजायज़ इसका इस्तेमाल करते हुए ये पूरी तलागंग का गंद उठाकर इसके साइडों में फेंका जा रहा है। मैंने डिप्टी कमिश्नर तलागंग और चकवाल से भी गुजारिश की थी और साथ ही जो आजकल CO हैं आबिद साहब से भी मैंने हफ्ता पहले गुजारिश किया, लेकिन जो कमेटी का अमला है वो ये बावर कराने में उन्हें कामयाब हो गया कि ये गंद पहले फेंका जाता था साल पहले 6 महीने पहले, लेकिन अब ऐसा कुछ नहीं हो रहा। लेकिन हमने कल जब हमने स्ट्रिंग ऑपरेशन किया तो हमें पता चला उसी वक्त ही कमेटी का जो एक रक्षा था वो उधर गंद फेंक रहा था। आप मेरे पीछे ये सारा गंद देख सकते हैं, ये रेगुलर ये रक्षे इधर गंद फेंक रहे हैं। यहाँ के जो शहरी हैं इस इलाके के मकीन हैं वो सख्त सरापा एहतजाज हैं, उनका कहना है कि ये गंद बिल्कुल भी नहीं फेंकना चाहिए। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर फारूक अमान साहब जो बिल्कुल साथ ही इनका स्कूल भी है और साथ ही ये इनका घर भी है और इस हवाले से इनका क्या कहना है। फेंका जा रहा है और एक खूबसूरत
خلیص ترین رستہ بنایا جا رہا ہے. رستے کے دونوں طرف دائیں اور بائیں طرف جو ہے وہ صفائی کرنے والے افراد جو ہیں وہ گند یہاں پہ پھینک رہے ہیں. تو ہمیں بالا سے بھی یہ اپیل ہے آپ کے چینل کی توسط سے مہربانی فرمائیں اور یہ جتنا بھی کچرا اور گند اکٹھا کرتے ہیں دور دراز خوبصورت رستے کے دائیں بائیں پھینک کے اس کو خراب کر رہے ہیں. یہ بالا سے مہربانی فرمائیں اور تھوڑا سا کر دیا کرے وہاں پہ اس کو پھینکا جائے. اور کل ڈی این این میں اس کی آواز کو بتایا تھا اور بڑے مشہور ہے ڈی این این کی اور عوامی آواز جو ہے اس کا ساتھ دیا. اور ہم امید بھی کرتے ہیں کہ یہ مسئلہ انشاءاللہ حل ہوگا اور سڑک کے دونوں طرف جو گند پھینکا گیا ہے اس کو جلدی اٹھوا کے اس کو نیٹ اینڈ کلین کرایا جائے. ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں انتہائی غلیظ بدبو آپ کو اس جگہ پہ اگر آپ کا چکر لگے تو آپ دیکھیں بھائی دونوں طرف سے انتہائی غلیظ بدبو یہاں آپ محسوس کر سکتے ہیں اس وقت. ارشد صاحب اس کا مسئلے کا حل کا کوئی بتائیں تو کیا حال ہے کہ ہمیں عملے کو کیسے کنٹرول کیا جائے؟ ناظرین جیسے کہ ہمارے تمام ناظرین اور بھی آپ بتاتے رہے ہیں کہ اس کا بنیادی مسئلہ ہوتا ہے کہ ایک ادارے کا سربراہ ہوتا ہے اور رسپانسبلٹی ہوتا ہے. پہلی تو بات ہے میونسپل کمیٹی کے عرصہ دراز سے سی او سے محروم ہے جو ذمہ دار اور ابھی ایک ایڈیشنل چارج میں عابد نام کا فیصد تعینات کیا ہے. وہ چونکہ چکوال میں بھی ہوتے ہیں تو وہ تمام کو ٹائم نہیں دیتا ہے. ایک تو یہ اور وزیر اعلیٰ پنجاب اور چیف سیکرٹری کو نوٹل لیں گے کہ ایک آپ تحصیل تلنگانگ یا ضلع تلنگانگ ہے اور اگر ایک ضلع کی ایک یہ حالات ہے تو باقی پنجاب میں کیا صورت حال ہوتی ہے. ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیشہ یہ جو زبانی جمع تبلیغ ہوتی ہے وہ یہاں بہت زیادہ ہو رہی ہے اور تلنگانگ یقینی طور سے جو ہے یہ حالات بقیاد ہم نظر آ رہے ہیں معاشرے میں اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ تلنگانگ لاوارث ہو چکا ہے. سیاستدانوں کی بیسی کی بھی انتہا ہے. کئی معاملات دیکھنے کو ملے. اب چونکہ یہ ٹی این یہ آپ ہوتی ہے انہوں نے ایک اپنا کردار ادا کیا رات کو بھی دکھایا. ابھی بھی ہمارے پاس کچھ ویڈیو موجود ہیں یہ اس میں فیول چوری کیسے کرتے ہیں کتنے رکشے ہیں وہ کیا کیا کام کرتے ہیں. یہ بہت بڑے سوالات ہیں جو اس وقت ڈپٹی کمشنر چکوال کو نوٹس لینا چاہیے جس نے پہلے بھی تلنگانگ کی عوام کو یقینی طور پہ جو ہم میڈیا دیکھ رہے ہیں کہ نظر انداز کیا اور انہوں نے تلنگانگ کو کوئی ٹائم نہ دینے کی بنیادی وجہ اور یہ تمام تر رسپانسبلٹی اور ذمہ داری ان کی بنتی ہے. وہ اگر تلنگانگ آتی اور پراپر ڈلتی ہیں تو اس وقت اسسٹنٹ کمشنر کے ساتھ ساتھ میونسپل کمیٹی کی غفلت بھی انتہا ہے. اور ہمارے سینئر افسر عوان صاحب نے اسسٹنٹ کمشنر کو باقاعدہ طور پہ جا کے اس بارے میں آگاہ بھی کیا کہ یہ شہر کے اندر بے پناہ صفائی کے مسائل ہیں. تو یقینی طور پہ فوری طور پہ ہم وزیر اعلیٰ پنجاب سے تلنگانگ کی عوام کی جو اپیل ہے وزیر ٹین اینڈ ڈیٹیل چینل کے ساتھ سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ فی الفور تلنگانگ میں ہنگامی طور پر صفائی کی جائے تاکہ کسی بھی وبا کے پھیلنے سے مونسون کی بارشوں کے حوالے سے جو پانی آتا ہے اس کے نقصانات سے بچانے کے لیے اس کو فوری طور پہ ہنگامی آپریشن کیا جائے. اس وقت ہم سینئر جرنلسٹ ملک افضل امان صاحب سے پوچھتے ہیں کہ وہ چونکہ بہت ساری چیزوں کو ابزرو بھی کرتے ہیں اور تلنگانگ کے کافی ایریے میں گھومتے پھرتے رہتے ہیں اور سرچنگ بھی کرتے رہتے ہیں اور انویسٹیگیٹ بھی کرتے رہتے ہیں کہ اس وقت مجموعی طور پہ صفائی کے حوالے سے تلنگانگ کی کیا صورتحال ہے اور خصوصی طور جو ہم نے انہیں موقع وزٹ کرا ہے اس بارے میں وہ کیا کہتے ہیں. جی السلام علیکم. جیسا کہ آپ نے تفصیلات ملاحظہ کی اس بائی پاس پہ جو درگت بائی پاس ہی کہلاتا ہے مغرب اور شرق کو ملانے والا اور یہ بہت شہر کے حوالے سے بہت اہم روڈ ہے. لیکن مخصوص اس کا مرد ہے کہ یہاں صفائی کے انتظامات جو ہے وہ مستوی ہیں. اگر آپ کیمرہ دکھا سکیں بائیں طرف کیمرہ مین اگر دکھا سکتا ہے تو یہ دیکھیں بالکل یہاں جنگل کا ماحول بنا ہوا ہے اور یہاں اس وقت تو نالا بالکل نظر بھی نہیں آ رہا. حالانکہ جو موسم سون کی یہ بارشیں آتی ہیں تو اس وقت خصوصی حکومت کی طرف سے بھی ہدایت کی جاتی ہے انتظامیہ کو کہ وہ نالوں کی صفائی کرائے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہاں تو بالکل کسی نے توجہ نہیں دی اور یہاں اس وقت نالا بالکل چھپ چکا ہے. اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اکثر جب بارشیں زیادہ آتی ہیں تو جب بند ٹوٹ جاتے ہیں تو بہت زیادہ بارشیں اس علاقے میں آ جاتی ہیں اور یہ جتنے مکانات آپ دیکھ رہے ہیں آبادی ہے اس بائی پاس کے دونوں طرف تو یہ ڈوب جاتی ہیں اور پانی ان کے گھروں میں داخل ہو جاتا ہے. تو اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ یہاں انتظامیہ نے کوئی اپنا دورہ نہیں کیا کوئی وزٹ نہیں کیا.